आज के इस व्लॉग में दो खबरें आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। पहली खबर में हम बात करेंगे वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी की, जिनका आज पीटीवी के एक साबिक एंकर के साथ झगड़ा हुआ। पहले दोनों के दरमियान तलख़ कलामी हुई और बाद में वही तलख़ कलामी दोनों के दरमियान झगड़े की वजह बन गई। और बताया नाज़रीन ये भी जा रहा है कि जब दोनों के दरमियान झगड़ा हुआ तो फिर फवाद चौधरी ने पीटीवी के उस साबिक एंकर को पुलिस बुलाकर पुलिस के हवाले कर दिया। मज़ीद इस खबर के हवाले से नाज़रीन ये बताया गया है कि जब उस एंकर को पीटीवी के साबिक एंकर को पुलिस के हवाले किया गया तो उस साबिक एंकर ने भी फवाद चौधरी के खिलाफ मुतलका थाने के एसएचओ को इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त जमा करा दी है। नाज़रीन दोनों के दरमियान ये झगड़ा किस बात पर और किस जगह पे हुआ, ये डिटेल आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। दूसरी खबर में नाज़रीन हम बात करेंगे फिरदौस आशिक अवान की, जो पहले वफाक में वज़ीर आज़म इमरान खान की मुआवने खसूसी हुआ करती थी। बाद अज़ा उन्हें वफाक से हटाकर वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से पंजाब में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का मुआवने खसूसी बराए इत्तलात लगाया गया। आज नाज़रीन पंजाब में जो दो डेवलपमेंट्स हुई हैं, जिसमें पहले उस्मान बुज़दार की जानिब से जो ओन चौधरी हैं, जो कि जहांगीर तरीन के बड़े सरगर्म रहनुमा हैं, उनका इस्तीफ़ा लिया गया। और उसके बाद अब नई डेवलपमेंट ये हुई है कि वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने फिरदौस आशिक अवान से भी मुआवने खसूसी के ओहदे से ना सिर्फ इस्तीफ़ा ले लिया है बल्कि इस्तीफ़े को एक्सेप्ट भी कर लिया गया है। इस खबर में आप नाज़रीन को बताएंगे कि वफाक में फिरदौस आशिक अवान को कौन सी नई जिम्मेदारियां सौंपी जा रही हैं, कौन सी जिम्मेदारियां मिलने का इम्कान है। तो पहली खबर से नाज़रीन गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। ये नाज़रीन पीटीवी के वो साबिक एंकर हैं, इनका नाम है तसव्वुर ज़मान। आज ये मिलने के लिए फवाद चौधरी के ऑफिस में आए थे, लेकिन जो मुद्दा इन्होंने बयान किया उस मुद्दे के ऊपर दोनों के दरमियान तलख़ कलामी हुई और बाद अज़ा वो तलख़ कलामी झगड़े में तब्दील हो गई। ये तो मैं आपको बता चुका हूँ कि फवाद चौधरी ने जब झगड़ा हुआ तो पुलिस बुलाकर इस एंकर को पुलिस के हवाले कर दिया। लेकिन इस डेवलपमेंट के बाद हुआ यूँ है कि एंकर साहब ने एक दरख्वास्त मुतलका जो थाना है, जो अपारा थाना है, उसके एसएचओ को लिख के दी है, जिसमें फवाद चौधरी और उनके एक मातहत अफसर के खिलाफ इंदराज मुकदमा दर्ज करने की दरख्वास्त की गई है। ये नाज़रीन वो दरख्वास्त है, 2 सफ़े की ये दरख्वास्त है। एक पेज में आपको दिखा रहा हूँ, बड़े अच्छे खुश ख़ती से ये दरख्वास्त जो है वो तसव्वुर ज़मान की जानिब से लिखी गई है। ये जो दरख्वास्त है मैं आप नाज़रीन को पढ़ के सुना देता हूँ। इसमें लिखा गया है कि मजाज पुलिस स्टेशन हाउस ऑफिसर पुलिस स्टेशन अपारा इस्लामाबाद, उन्वान मुकदमा बरखिलाफ वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी और डायरेक्टर सलमान राशिदी। पहले भी कुछ लिखा हुआ है, शायद पीर सलमान राशिदी लिखा हुआ है। आगे लिखा हुआ है कि जनाब आला मोदबाना इल्तमास है कि मैं तसव्वुर ज़मान बाबर तहरीक इंसाफ की नामवर शख्सियत सरदार रब नवाज़ ख़ान को कोकब सरहदी मरहूमो मगफूर का पोता और रोज़नामा एक्सप्रेस इस्लामाबाद के मायानाज कालम निगार मुमताज़ सहाफ़ी गोहर ज़मान का बेटा हूँ। मुझे जिस ख़ानदान ने तालीम व तरबियत अता की है वहाँ अदब व अदाब और एहतराम इंसानियत को हमेशा मलूज़े खातिर रखा जाता है। मैं एक बाकिरदार मुहब्ब वतन मेहनती और ग्रेजुएट नौजवान हूँ। पीटीवी में मिसाली खिदमात सर अंजाम देने के बायस आउटस्टैंडिंग कैटेगरी रखता हूँ। रेडियो पाकिस्तान में बदस्तूर खिदमात सर अंजाम दे रहा हूँ, मगर पीटीवी की ज़ालमाना इंतज़ामिया ने नामालूम वजूहात की बिना पर मुझे पीटीवी की नशरियात से बिला वजह अलहदा कर दिया है, बेरोज़गारी की दलदल में धकेल रखा है। माली परेशानियों के बायस मैं वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात से दो बार मिल चुका हूँ, मगर सुनवाई नहीं हुई। आज बरोज़ जुमातुल मुबारक में वज़ीर मौसूफ़ के दफ्तर पाक चाइना सेंटर अपनी अर्जदाश्त लेके यानी अपनी दरख्वास्त लेके गया। इंतहाई मोदब लहजे में गुफ्तगू का मैंने आगाज़ किया, मगर वज़ीर मौसूफ़ शायद पहले से ही किसी पर तपे बैठे थे। मुझ पर बिला जवाब बरस पड़े और गालम गलोच देकर बाहर निकल जाने को कहा। मैंने जवाब में अर्ज़ की, साहब आप अवामी नुमाइंदे हैं, मैं खामखा की परेशानी में मुब्तला हूँ। मेरी अर्जदाश्त कहीं नहीं सुनी जाती, क्यों नहीं सुनी जाती। आगे वो लिखते हैं कि वज़ीर मौसूफ़ बिफर गए और गालियाँ देकर कमरे से बाहर निकल जाने को कहा। जवाबन मैंने भी वही अल्फाज दोहरा दिए जो उन्होंने मेरी ज़ात के लिए अदा किए थे। यानी इससे लगता यह है कि दोनों के दरमियान ऐसी नाजेबा ज़ुबान का इस्तेमाल हुआ जिसे शायद ये एंकर हैं वो बर्दाश्त नहीं कर पाए और वो लिख रहे हैं अपने दरख्वास्त में कि मैंने वही अल्फाज दोहरा दिए जो फवाद चौधरी ने
میرے لیے کچھ دیر پہلے ادا کیے تھے۔ لیکن ناظرین یہاں پر میں یہ واضح کر دوں، یہ جتنا بھی موقف ہے یہ درخواست کے اندر صرف حیدر زمان کا موقف ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات کا اس حوالے سے کوئی موقف تاحال جو ہے وہ میڈیا پہ سامنے نہیں آ سکا کہ یہ بندے نے آ کے ان سے بات کی تھی، بات کیا کی تھی اور کس وجہ سے فواد چودھری جو ہے وہ اپنا جو ٹیمپرامنٹ ہے اس پر کنٹرول نہیں کر سکے۔ آگے ناظرین اس درخواست میں وہ یہ لکھتے ہیں کہ اس کے بعد وزیر موصوف کے ڈائریکٹر پیر سلمان راشدی نے مجھے جان سے مار دینے کی دھمکیاں دیں اور وزیر موصوف کے کہنے پر مجھے اپارا پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ اور آگے ناظرین لکھا گیا ہے کہ عالیجہ آپ ہی بتائیں کہ اس میں میرا کیا قصور، میرا کیا قصور، میں وزیر اور وزیر مذکورہ اور ڈائریکٹر پیر سلمان راشدی کے خلاف باقاعدہ FIR درج کراتے ہوئے ملتمس ہوں کہ ان دونوں مقتدر اور بااختیار شخصیت سے میری جان کو خطرہ لاحق ہے۔ اگر مقتدر حلقوں اور بااختیار شخصیت کا عوامی مسائل حل کرنے کی بجائے ہر خاص و عام سے یہی رویہ رہا تو امن کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں اور مسائل حل ہونے کی بجائے مزید الجھنے کا اندیشہ ہے۔ رپورٹ درج کر کے مناسب اور منصفانہ کارروائی عمل میں لائی جائے، ممنون فرمائیں، شکریہ، العرض تصور زمان بابر، ولد گوہر زمان۔ آگے وہ سرحدی لکھا ہوا ہے، مکان نمبر 113 فلاں فلاں فلاں، اور نیچے انہوں نے اپنا رابطہ نمبر بھی لکھ دیا ہے۔ تو یہ ناظرین آج واقعہ ہوا پاک چائنا سینٹر میں، جو وہاں پر فواد چودھری صاحب کا اپنا منسٹر آفس ہے، وہاں پر وہ روزانہ موجود ہوتے ہیں، ان کے پاس سائلین بھی آتے ہیں، اپنے حلقے کے لوگ بھی آتے ہیں، ان کے وہ مسئلے مسائل بھی سنتے ہیں۔ یہ نوجوان اینکر نوجوان ہے یا نہیں، شکل سے تو ویسے نوجوان ہی لگ رہے ہیں، اپنا مسئلہ لے کے گئے اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے ساتھ فواد چودھری نے پھڈا کیا، ان کے ساتھ تلق کلامی کی اور پھر انہوں نے اندراج مقدمے کی درخواست دے دی۔ لیکن ناظرین اگر دیکھا جائے تو ماضی میں بھی فواد چودھری صاحب کے دو اینکرز کے ساتھ جو ہے اس طرح کے واقعات ہو سکتے ہیں، اس طرح کے چلے ہم نہیں کہتے۔ ان دونوں واقعات میں فواد چودھری نے پہلے سمیع ابراہیم کو تھپڑ مارا تھا اور اس کے بعد اس سے پہلے میرے خیال میں مرشد لقمان کو تھپڑ مارا گیا تھا۔ تو یہ واقعات ہو چکے ہیں، یہ تیسرا واقعہ بھی جو ہے وہ نیا نہیں لگتا، بلکہ فواد چودھری اور شاہد فیصل بھائی سے بھی ایک بار ملاقات ہوئی جو ان کے بھائی تھے، تو ہم نے کہا تھا اب تو فواد چودھری سے ملتے ہوئے ڈر لگتا ہے، بلکہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگر ان سے ملاقات ہو جائے تو ان کے ہاتھ پہلے پکڑ لیے جائیں تاکہ ان کا ہاتھ جو ہے وہ کسی کے اوپر جو ہے وہ چل نہ جائے۔ یہ ذرائع مذاق ان سے بات ہو رہی تھی، لیکن بہرحال یہ جو بھی موقف ہے یہ اس درخواست گزار کا ہے۔ اب پولیس اس پہ مقدمے کا اندراج کرتی ہے، انکوائری کرتی ہے نہیں کرتی، یہ تو پھر آئندہ آنے والے دنوں میں چلے گا۔ فردوس عاشق عوان کے حوالے سے خبر آپ ناظرین تک پہنچ چکی ہوگی۔ پہلے تو آج جو ایک پہلے ڈیولپمنٹ ہوئی کہ اون چودھری جو بڑے سرگرم رہے جہانگیر ترین گروپ میں، ابھی بھی سرگرم ہے، لیکن جہانگیر ترین گروپ کو فعال کرنے میں، جہانگیر ترین گروپ کو ایک بڑا گروپ بنانے میں، اس میں PTI کے لوگوں کو شامل کرنے کے حوالے سے اون چودھری نے بڑا اہم کردار ادا کیا تھا، اور یہ بات وزیر اعظم عمران خان کے بھی علم میں تھی، وزیر اعظم پنجاب عثمان بزدار کے علم میں بھی تھی۔ تو وزیر اعظم عمران خان کے کہنے پر ظاہر سی بات ہے کہ اگر عثمان بزدار کسی سے ریزائن مانگیں گے تو وہ اس میں پیچھے اگر ایما شامل ہوگی، رضامندی شامل ہوگی، تو وہ وزیر اعظم عمران خان کے سوا کسی اور کی رضامندی نہیں ہو سکتی۔ لیکن آج اون چودھری نے جس طرح سے اپنے عہدے سے سیاسی امور کے کوآرڈینیٹر کے عہدے سے استعفیٰ دینے سے انکار کر دیا، اس سے ظاہر لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں جہانگیر ترین گروپ کا جو معاملہ ہے اس میں اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہیں۔ ان کی راہیں جو ہے وہ حکومت کی طرف سے، عمران خان کی طرف سے جدا کی جا سکتی ہیں۔ جو لوگ تحریک انصاف میں آ جائیں گے انہیں ویلکم کیا جائے گا، لیکن جو اس طرح کا رویہ اپنایا جائے گا ان کے خلاف پھر عمران خان کیا کارروائی کرتے ہیں یہ تو پھر آئندہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ لیکن دوسری ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ اس ریزائن کے بعد ملاقات ہوئی فردوس عاشق عوان کی، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے حوالے سے اطلاعات آئیں کہ ان سے بھی استعفیٰ لیا جائے گا، لیکن بعد ازاں اس ملاقات کے بعد فردوس عاشق عوان نے باقاعدہ پریس کانفرنس کی، لیکن پریس کانفرنس کے بعد پھر یہ خبر بھی آ گئی کہ فردوس عاشق عوان سے بھی استعفیٰ مانگا گیا اور وہ استعفیٰ فردوس عاشق عوان کی جانب سے دے دیا گیا، اور اب بتایا جا رہا ہے کہ پنجاب میں جس منصب پر فردوس عاشق عوان فائز تھی وہ منصب چوہان صاحب کو دے دیا جائے گا، اور وفاق میں فردوس عاشق عوان کو بڑی ذمہ داریاں ملنے کا امکان ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ اب انہیں معاملے خصوصی برائے اطلاعات و نشریات تو نہیں، لیکن بہبود آبادی کا جو ایک بڑا اہم محکمہ ہے، پاکستان کی آبادی کو مد نظر رکھتے ہوئے 22 کروڑ سے زیادہ کی پاکستان کی آبادی ہو چکی ہے،
وسائل پاکستان کے تیزی کے ساتھ، کیونکہ آبادی بڑھ رہی ہے، وسائل نیچے کی طرف جا رہے ہیں، تو یہ بڑا اہم منصب جو ہے وہ فردوس عاشق اعوان کو ملنے کا امکان ہے۔ تو یہ ناظرین آج کی ہماری 2 خبریں، فی الحال آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔